الحمد للّہ غب العالمین سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سرکار دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان فرمایا کل بروز قیامت میرے سب سے زیادہ نزدیک سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جنہوں نے دنیا میں مجھ پر زیادہ درود پاک پڑھے ہوں گے سلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئیے آج ہم فرشتوں کے بارے میں اور جن جو ہیں یہ بھی اللہ کی ایک مخلوق ہیں اور اللہ پاک کی جو کتابیں ہیں آسمانی کتابوں ان پر ایمان کے بارے میں جو عقیدہ ہے اس کے بارے میں کچھ سنتے ہیں فرشتوں پر ایمان جو ہے یہ بھی لازمی ہے یہ بھی ضروری ہے کہ فرشتے نہ مرد ہیں اور نہ عورت فرشتے نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں وہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں نوری مخلوق ہے اور انہیں یہ طاقت حاصل ہے کہ وہ کوئی بھی شکل و صورت اختیار کر لیں لیکن وہ اللہ عز و جل کی مرضی اور اس کے حکم کے خلاف کچھ نہیں کرتے ہر فرشتے کے ذمہ کوئی نہ کوئی کام ہے کچھ فرشتے اللہ پاک کی طرف سے اس کے نبیوں کی طرف وحی لاتے ہیں کچھ کی ذمہ داری بارش برسانہ ہے کچھ مخلوق تک رزق پہنچانے کی ذمہ داری ادا کرتے ہیں اور کچھ فرشتے ماں کے پیٹ میں بچے کی شکل و صورت بناتے ہیں اور کچھ انسانی جسم میں آنے والی تبدیلیوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں کچھ فرشتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ جاندار چیزوں کی ان کے دشمنوں سے اور سخت خطرات سے حفاظت کریں اور کچھ فرشتے گھوم پھر کر ایسی محافل میں شامل ہوتے ہیں جن میں اللہ پاک کا ذکر اور سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا ہے کیسے خوش نصیب ہیں آپ کہ اللہ والوں کا ذکر ہو رہا ہے اور فرشتے بھی اس میں شامل ہوں اس میں کوئی ان کے مذائقہ نہیں ہے اچھا کچھ فرشتے سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھنے والوں کا سلام درود و سلام پیش کرتے ہیں اور کوئی وہ ہیں جو قیامت کے دن سے پہلے سور پھونکے گا اور سیدنا جبرائیل علیہ السلام سب فرشتوں کے سردار ہیں ان کا خطاب روح الامین ہے انہوں نے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں چوبیس ہزار مرتبہ حاضری دی ہے اسی طرح آدم علیہ السلام کے پاس بارہ مرتبہ ادریس علیہ السلام کے پاس چار مرتبہ نو علیہ السلام کے پاس پچاس مرتبہ اور ابراہیم علیہ السلام کے پاس بیالیس مرتبہ ایوب علیہ السلام کے پاس تین مرتبہ یعقوب علیہ السلام کے پاس چار مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس چار سو مرتبہ اور عیسیٰ علیہ السلام کے پاس دس مرتبہ حاضری دی ہے جبرائیل علیہ السلام نے اور دیگر معزز فرشتوں سے میں سے میکائیل علیہ السلام اسرافیل علیہ السلام اسرائیل علیہ السلام ہیں اسعید اسرائیل علیہ السلام موت کے فرشتے ہیں پھر کچھ اور فرشتے ہیں جو عرش اور کرسی کو اٹھائے ہوئے ہیں فرشتوں کی اپنی کوئی رائے یا اپنے عقلی فیصلے نہیں ہوتے نہیں وہ پیدا ہی محض اللہ پاک کا حکم ماننے کے لیے کیے گئے ہیں وہ کیوں کیسے کیا نہیں اس طرح کے سوال اللہ پاک کی اجازت کے بغیر نہیں پوچھتے وہ مکمل طور پر اللہ پاک کی اطاعت میں رہتے ہیں دو فرشتے ہمیشہ انسان کے ساتھ اس کے دونوں کندھوں پر ہوتے ہیں ان کو کرامن کاتبین کہتے ہیں وہ اچھے برے اعمال لکھتے ہیں دوسرے دو مشہور فرشتے منکر نکیر یہ میت کو دفنانے کے بعد یہ فرشتے میت سے ایمان کے متعلق تین سوال پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے تیرا دین کیا ہے اس رات کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرشتوں کی ان یعنی کے بارے میں یہ جو چیزیں کچھ بیان کی گئی ہیں ان کو ذہن نشین کر لیجئے فرشتوں کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا یہ ضروری ہے فرشتے نہ تو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں فرشتے نہ مرد ہیں نہ عورت ہیں نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں وہ نوری مخلوق ہے بس اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا حکم کے خلاف کچھ نہیں کرتے جو ان کی ذمہ داری وہی پوری کرتے ہیں یہ فرشتوں کے بارے میں کچھ آئیے جن جو ہیں یہ بھی اللہ پاک کی ایک مخلوق ہے اس کے بارے میں بھی کہ ایک دوسری طاقتور مخلوق جس کو جن کہا جاتا ہے یہ آگ سے بنائے گئے ہیں فرشتے جو ہیں یہ نور سے پیدا کیے گئے نوری مخلوق ہے یہ جو ہے آگ سے یہ ناری مخلوق ہے جن جو ہیں یہ ناری مخلوق ہیں یہ آگ سے بنائے گئے ہیں اور کچھ ایسے ہیں کہ وہ کوئی بھی شکل و صورت اختیار کر سکتے ہیں جنوں میں بھی ان کی زندگیاں بہت لمبی ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں ان کی انسانوں کی طرح ہوتی ہیں جیسے عقل ہے روح ہے ہاں وہ جن وہ کھاتے بھی ہیں پیتے بھی ہیں شادیاں بھی کرتے ہیں اور ان کی اولاد بھی ہوتی ہے ہاں جنوں کی اولاد بھی ہوتی ہے انسانوں کی طرح انتقال بھی کرتے ہیں اچھا جن جو ہے نا ان میں مسلمان بھی ہوتے ہیں غیر مسلم بھی ہوتے ہیں صحیح العقیدہ بھی ہوتے ہیں اور بد مذہب بھی ہوتے ہیں سب جنوں کو برا سمجھنا یہ سختی سے منع کیا گیا ہے تو یہ جنوں کے بارے میں یہ ذہن نشین کر لیجئے جن بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے یہ ناری مخلوق ہے بہت طاقتور مخلوق ہوتی ہے یہ شکل و صورت بھی بدل سکتی ہے تو ان میں ہر طرح کے معاملات ہوتے ہیں یہ شادیاں بھی کرتے ہیں پیتے کھاتے پیتے بھی ہیں ان کی اولاد بھی ہوتی ہے یہ مرتے بھی ہیں ان میں بھی مسلمان اور غیر مسلم سب ہوتے ہیں یہ اچھے عقیدے والے بھی ہوتے برے عقیدے والے بھی ہوتے کافر بھی ہوتے ہیں ہے نا غیر مسلم تو یہ سب چیزیں یہ ذہنشن کر لیجئے یہ قرآن و حدیث سے یہ یعنی کہ ان کی موجود ہے دلیل اللہ پاک کی کتابوں کے بارے میں بھی آج سماعت فرماتے ہیں انشاءاللہ پھر اس آج کے بیان کو ختم کرتے ہیں آ... یاد رکھے اللہ تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان لانا یہ بھی ضروری ہے یہ اہم ترین عقیدے میں شمار ہے ساری آسمانی کتابیں سچی ہیں اور جو احکام اللہ پاک نے ان میں دیے ہیں ان پر ایمان لانا ضروری ہے البتہ قرآن پاک کے علاوہ دیگر کتابوں میں تبدیلی اور تحریف کی وجہ سے ان کی موجودہ عبارتوں پر سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا ہے ان مقدس کتابوں کی حفاظت کا ذمہ ان کتابوں کے ماننے والوں کو دیا گیا تھا بجائے اس کے کہ وہ لوگ کتابوں کو سینوں یا تختیوں میں محفوظ کرتے کتابوں میں تبدیلیاں کرنے لگ گئے آ, یہ نکلا کہ ان کتابوں سے اعتماد اٹھ گیا کیونکہ وہ ایسی نہ رہیں جیسی نازل ہوئی تھی اور لوگوں نے اپنے مفاد کی خاطر ان کتابوں کے الفاظ حروف اور معانی تبدیل کر دیے اور اپنی خواہشات کے مطابق کتابوں میں کمی بیشی کر ڈالی آسمانی کتابوں میں اس طرح کی تبدیلی کو تحریف کہتے ہیں اس لیے مناسب یہ ہے کہ جب ہمارے سامنے کوئی ایسی چیز آئے کہ جس کا ذکر پچھلی کتابوں میں ہے ہم اسے صرف اس صورت میں قبول کریں گے کہ وہ قرآن پاک کے ساتھ مطابقت رکھتی ہو لیکن اگر وہ چیز قرآن پاک کی تعلیمات سے ٹکراتی ہے تو اس کو تحریف کا نتیجہ سمجھیں گے لہٰذا اگر پچھلی کتابوں کے حوالے سے کوئی چیز ہمارے سامنے آئے تو وہ چیز قرآن پاک سے مطابقت رکھتی ہے یا نہیں اس کی تحقیق کیے بغیر ہم نہ تو فوراً اسے قبول کر لیں اور نہ ہی انکار کریں اس معاملہ میں احتیاط کا دامن پکڑے رہنا بہت ضروری ہے قرآن مجید اللہ پاک کا آخری کلام ہے اور اللہ تعالیٰ نے کئی مقدس کتابیں اور صحیفے اپنے انبیاء کرام علیہ السلام کے ذریعے سے انسانوں کو عطا فرمائے ان میں سے چار کتابیں بہت زیادہ مشہور ہیں نمبر ایک طور شریف یہ موسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئی نمبر دو زبور سیدنا دعود علیہ السلام پر اتاری گئی اور نمبر تین انجیل یہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئی اور نمبر چار قرآن مجید خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا اچھا اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کے کلام ہونے کی حیثیت سے ان کتابوں میں مرتبے کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں ہے کلام الہی ہونے کے حوالے سے سب کتابیں برابر ہیں البتہ قرآن پاک حصول ثواب کے حوالے سے سب کتابوں میں عظیم ہے قرآن پاک کے ایک لفظ پڑھیں گے تو دس نکیاں اللہ پاک عطا فرمائے گا آ, اس کا ثواب بہت زیادہ ہے بقیہ کتابیں بھی اللہ پاک کا کلام ہیں کچھ لوگ کہتے جی اللہ پاک کا کلام صرف قرآن پاک ہے وہ غلط بیان نہیں کرتے ہیں اگر ایسا کوئی بیان سنیں تو اس کو رد کر دیجئے یہ اللہ پاک کی آسمانی کتابیں ہیں کلام اللہ ہے لیکن ان میں تحریف ہو گئی قرآن پاک میں تحریف نہیں ہوگی قرآن پاک میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی اس کی ذمہ داری اللہ پاک نے خود لی ہے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا اللہ پاک ہمیں جو سنا ہے اس کو یاد رکھ کر اس پر عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم